السلام علیکم عزیز ناظرین، شارپ انڈینس نیوز میں آپ تمام کا خیر مقدم ہے۔ شہر حیدرآباد میں لاک ڈاؤن کے دوران سڑکوں پر گھوم رہے لوگوں کو پولیس کی جانب سے دیے جانے والے چالانات کا نوٹ لیتے ہوئے صدر مجلس الحاج بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی ہدایت پر مجلس ارکان اسمبلی پر مشتمل ایک وفد نے سٹی پولیس کمشنر سری انجنی کمار آئی پی ایس سے پولیس کمشنریٹ آفس میں ملاقات کرتے ہوئے چالانات میں رعایت کی نمائندگی کی، جس پر پولیس کمشنر انجنی کمار نے مثبت رد عمل ظاہر کیا۔ اس موقع پر مجلس کے ارکان اسمبلی احمد بلالہ، معظم خان، جعفر حسین میراج، کوثر محی الدین اور ایم ایل سی ریاض الحسن افندی صاحب موجود تھے۔ ہمارے نمائندہ رپورٹر محمد حمید کی شارپ انڈینس نیوز سے تفصیلی رپورٹ۔ مزید تازہ و اہم ترین خبروں کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب ضرور کر لیں۔ یہ کاروبار کرنے والے آج آ کر سوئے میں صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب سے ملے، مل کر یہ کہہ رہے تھے کہ مجھ سے کہ وہ کچھ بھی گرا کر گرا کر ان کے ٹیبل کے اوپر کچھ بھی لے رہا ہے، سامان فٹ پاتھ پہ لے رہا ہے یا دیکھ رہا ہے، تو ان کو سوشل ڈسٹینسنگ مینٹین نہیں کر رہے، مل کر پولیس والے فوٹو کھینچ کر چالان کر رہے ہیں۔ اگر سے صبح میں چار گھنٹے کے ٹائم کے اندر آدمی نکل کر 200-300 روپے 400 روپے بڑی مشکل سے چار گھنٹے کے اندر کما رہا ہے، لیکن اس کو 1000 روپے چالان ہو جا رہا ہے، جس کی وجہ سے وہ نکل کر کاروبار کر کر اپنا روزگار پالنے کی جگہ الٹا نقصان ہو رہا ہے۔ تو صدر مجلس نے جبھی انجنی کمار کمشنر صاحب کو فون کر کر بھی بتائے تھے، اور ہم تمام ایم ایل ایس کو، جعفر حسین معراج کو، معظم خان صاحب کو، کوثر صاحب کو، اور ایم ایل سی کو ریاض الحسن افندی صاحب کو، ہم تمام کو یہاں پر بھیجے۔ ہم نے کمشنر صاحب سے مل کر نمائندگی کی کہ بھئی آپ موٹر سائیکل کے اوپر دو جنے ایک ساتھ جا سکتے، جب ایک چھوٹا غریب بیپاری اگر کاروبار کر رہا ہے تو وہاں پر کیوں نہیں کر سکتے، اور کیب والوں کو ان کو زبردستی جو فوٹوں کھینچ کر جو چالانات مار رہے ہیں، ہم یہی ان سے مطالبہ کریں کہ بھئی غریب جینگا کیسا، پہلے لاک ڈاؤن میں حکومت کی جانب سے کسی قسم کی مدد نہیں مل رہی ہے غریب کو، اس کے ساتھ ساتھ نکل کر اگر چار گھنٹے اگر کاروبار کر کر کچھ 200-400 روپے کما کر گھر کو نہیں لے کر دیں گا، 400 کمائیں گا، 1000 روپے چالان بھر دیں گا، تو پھر کیسا اس کا چلیں گا۔ اس لیے ہم نے کمشنر صاحب کو شدت سے ہم نے نمائندگی کی، ہم تمام ایم ایل ایز نے، کمشنر صاحب نے وعدہ کیا ہے کہ اس قسم کی جو حرکت اگر آپ ہمارے علم میں لے کر آئے ہیں ان کو وہ یہ خطی طور کے اوپر اس کو روک دی جائیں گی، اور کسی قیمت کے اوپر غریبوں کو جو ہراساں کیا جا رہا ہے فٹ پاتھ کے اوپر یا فروٹ کے بنڈیوں کے اوپر یا کیب ڈرائیورس کو، یہ تمام کا انہوں نے بولا کہ وہ خود جائزہ لیں گے اور اس کے اوپر سخت کارروائی کریں گے کہ یہ دوبارہ اس قسم کی غلطی پولیس سے نہ ہو۔ کے اندر سی ایم صاحب نے حکومت کی جانب سے غریبوں کو ایک مہینے کا راشن دیے تھے، اب آلموسٹ کرفیو ملا کر ایک مہینے کے اوپر ہو گیا، 10 دن لاک ڈاؤن کے ہو گئے، پچھلے ایک مہینے سے کرفیو چل رہا ہے، تو ہم سی ایم صاحب سے بھی، حکومت سے بھی ہم گزارش کرتے ہیں کہ جس طریقے سے پچھلے وقت آپ لاک ڈاؤن کے اندر غریبوں کو اناج وغیرہ دیے تھے، اس بار بھی آپ دیجئے۔ پولیس چالان کر رہی ہے، لیکن ہم جانتے ہیں یہ حکومت غریبوں کی تھی اور غریبوں کی رہے گی انشاءاللہ، اور ہم یہی مطالبہ